Yes. जी, कैसे आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ईद की छुट्टियां आपकी बहुत अच्छी गुजरी होंगी। आपने जो है वो बहुत अच्छे तरीके से आपने जो ये ईद की छुट्टियों को गुजारा होगा और अब इतने दिन की जो है वो रिलैक्सेशन के बाद और एंजॉयमेंट के बाद अब फिर से हम जो है वो अपनी पढ़ाई की तरफ आ जाएंगे। और हमारे जो लेक्चर्स का जैसे आपको पता है कि आगाज़ हो गया है आज से फिर। और अब आपने जो है वो इतने दिन की छुट्टियों के बाद उम्मीद है कि आपका माइंड फ्रेश हो गया होगा। ठीक है, तो अब आप जो है वो अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, फिर से शुरू करेंगे। आज हमारा इस्लामियात का लेक्चर है और आप जानते हैं कि इस्लामियात का जो हमने चैप्टर शुरू किया है वो है इस्लाम में इबादत का तसव्वुर। इस्लाम में इबादत का तसव्वुर। अच्छा जी, इसमें हमने अपने चैप्टर में मुख्तलिफ शॉर्ट क्वेश्चंस पढ़े, हमने तफसीली सवाल भी पढ़े। जो हमारा पिछला सवाल था वो ज़कात के बारे में था कि ज़कात के बारे में आप क्या जानते हैं। और हमने पढ़ा कि ज़कात एक माली इबादत है जिसमें हम अपने माल को पाक करने के लिए अपने माल में से कुछ हिस्सा जो है वो ज़कात के तौर पर गुरबा को, मसाकीन को देते हैं। हमने ये जिक्र किया कि ज़कात जो है वो मखसूस चीज़ों पर और मखसूस हद तक उसके पास हमारे पास चीज़ें हो तब ज़कात वाजिब होती है। फिर उसके मसारिफ का भी जिक्र किया कि हम किन किन लोगों को ज़कात दे सकते हैं। ठीक है, ये हमारा सवाल मुकम्मल हो गया था। उससे अगला सवाल है कि हज के बारे में आप क्या जानते हैं। ठीक है, सवाल नंबर क्या है हमारा? ये सवाल नंबर 4 है। ठीक है, हज के बारे में आप क्या जानते हैं? अब देखें, ये तफसीली सवाल, हज जो है इसके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि हज क्या है। हज एक कौन सी इबादत है? ये हमने जिक्र किया था, माली इबादत है। उसके अलावा ये एक बदनी इबादत भी है। ठीक है, अब माली इबादत से क्या मुराद है? इस पर माल खर्च होता है। और बदनी इबादत कि हमारा जिस्म जो है, हमारा बदन जो है वो इसमें इस इबादत में अपना हिस्सा डालता है। यानी इंसान, अब देखें कि माली इबादत कैसी है, हम पहले भी इसके बारे में जिक्र कर चुके हैं कि माली इबादत इस लिहाज से है कि जो हज है वो ज़रूरी नहीं हम हर जगह पर, जैसे हम नमाज पढ़ते हैं, हम कहीं पे भी हो हम नमाज अदा कर लेते हैं, हमें उसके लिए कोई ख़ास माल खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। रोज़ा रखना है, हम जहाँ कहीं भी है रोज़ा रख लेते हैं। ठीक है, लेकिन हमें इसके लिए कोई ख़ास जो है वो पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, कहीं दूर नहीं जाना पड़ता। लेकिन हज करने के लिए हमें बैतुल्ला जाना ज़रूरी है, यानी मक्का मुकर्रमा जाना हमारे लिए लाजिम है। वहीं पर जाकर हमें एक ही तरीके से एक ही जगह पर और एक ही वक्त में हज करना होता है। और वहां जाने के लिए, जाहिर है कोई किसी मुल्क में रहता है तो पहले वहां जाने के लिए उसको पैसों की ज़रूरत है कि इसका वीज़ा लगवाएगा, फिर वो टिकट खरीदेगा, फिर वहां पहुंचेगा, वहां पर रहने के अखराजात, खाने पीने के अखराजात, इनकी ये सब कुछ जो है वो उसमें उसका माल खर्च होगा। इसलिए माल खर्च करने की वजह से इसको कौन सी इबादत कहा जाता है? माली इबादत कहा जाता है। अब हम आते हैं कि बदनी इबादत क्यों कहते हैं इसको। तो बदनी इबादत इसलिए कहते हैं कि फिर अब माल खर्च किया तो ये नहीं कि माल, जैसे ज़कात है, ज़कात में हमने माल खर्च करी हमारी इबादत मुकम्मल हो गई। इसमें ऐसा नहीं है, हमने माल खर्च किया, हम वहां मक्का मुकरमा पहुंचे, अब वहां हमें बहुत से फराइज सर अंजाम देने हैं। ठीक है, उसमें जो है वो मुख्तलिफ किस्म की चीजें शामिल हैं कि जैसे हम जो है वो नमाज पढ़ेंगे, वहां पर तवाफ करेंगे, मुख्तलिफ जगहों पर जाना होगा, कहीं पर कंकरियां मारनी होंगी, कहीं पे कुछ करना होगा, ये उसमें हमारे बदन का जो है वो बहुत ज्यादा हिस्सा होगा। ठीक है तो ये इसलिए हम कह सकते हैं कि ये जो हज है हमारा,
माली के साथ साथ हमारी एक बदनी इबादत भी है, ठीक है। हज एक माली इबादत है और एक बदनी इबादत है। हमने जिक्र कर लिया कि माली इबादत कैसे है, इसमें माल खर्च होता है, और बदनी इसलिए कि हम इसमें अपने जिस्म को इबादत, जिस्म के जरिए भी इबादत करते हैं। ये इस्लाम का एक अहम रुकन है। अच्छा, और इसके बारे में एक और जो बहुत अहम बात है हज के बारे में, वो ये है कि हर इंसान पर हज वाजिब नहीं है, ठीक है। ये सिर्फ किस पे वाजिब है? साहिबे इस्तिताअत पर। अब साहिबे इस्तिताअत किसे कहते हैं? इस्तिताअत का मतलब होता है ताकत रखने वाला, ठीक है, ताकत रखने वाला, कुदरत रखने वाला। अब इससे मुराद, अब ताकत से मुराद भी दूसरी जिस्मानी ताकत नहीं है। मतलब क्या है? सिर्फ ये कि जो हज, अब उसके ऊपर हज वाजिब होगा जिसके पास इतने पैसे हो कि वो हज करने जा सकता हो। एक दूसरा, वो जिस्मानी लिहाज से भी इस तरह का हो, उसका जिस्म भी इस हद तक मजबूत हो, यानी कि अगर कि इंसान बिस्तर से नहीं उठ सकता और उसके पास पैसे हैं तो उस पर भी हज वाजिब नहीं होता कि वो खुद जाके हज करे। या अगर किसी के पास पैसे नहीं है कि वो वहां हज करने जा सके, तो ऐसे इंसान पर हज वाजिब नहीं होता। ये सिर्फ उस इंसान पर वाजिब है कि जो एक मर्तबा फर्ज है उस इंसान पर, जिस, और एक दफा अल्लाह ताला ने फर्ज किया है, और वो भी उस पर जो ताकत रखता हो, इस्तिताअत रखता हो, उसके पास पैसे भी हो और उसके पास सेहत भी हो, ठीक है। हज एक ऐसी जामे इबादत है। अब ये कौन सी इबादत है? जामे इबादत है। अब जामे किसे कहते हैं? अब देखिए, ये बहुत जो है वो अहम बात है, बहुत। अब जामे इबादत से क्या मुराद है? अब एक इंसान नमाज पढ़ता है, अब उसने नमाज पढ़ी, आप जानते हैं कि जितनी भी नमाजें होती हैं, अब हम नमाज में सिर्फ नमाज पढ़ते हैं, हमें और कोई खास काम नहीं करना होता। अब अगर रोजा रखा है तो रोजा हमें रोजा ही रखना है, इबादत तो अपनी जगह पे है, वो तो हम अपने 5 वक्त की नमाजें वैसे ही पढ़ते हैं, जो हम वैसे ही पढ़ते हैं, हम हर वो काम करते हैं। लेकिन रोजा सिर्फ जो है वो ये होता है कि हमने कुछ खाना पीना नहीं होता, ठीक है, कोई हराम काम नहीं करना होता जिसे मना किया गया है, ठीक है। अब वो हमारा उसमें कोई और इबादत शामिल नहीं, लेकिन हज एक ऐसी इबादत है कि जिसमें और भी इबादत शामिल हो जाती है। कैसे? अब तवाफ करना एक अलग इबादत है, ठीक है, किसी खास मकाम पर नमाज पढ़ना एक अलग इबादत है। अब जो है, लेकिन हज में क्या होता है कि आपको एहराम बांधना है, वो एक अलग इबादत है। फिर कहीं पर जाके नमाज अदा करनी है तो वो एक अलग इबादत है। फिर कहीं पे तवाफ करना है, फिर कहीं पे जो शैतान को कंकरियां पत्थर मारते हैं, यानी कि हर डिफरेंट इबादत मिलकर एक इबादत बन जाती है। तो हम कहते हैं कि ये हमारी जामे इबादत है, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद क्या हुआ कि जिसमें तमाम दीगर इबादत, दीगर कहते हैं दूसरी दीगर इबादत की रूह शामिल है। हज का हर मरहला रूहानी और अखलाकी तरबियत का हामिल है। अब हर मरहला रूहानी और अखलाकी तरबियत कैसे होती है? देखिए कि जब इंसान सबसे पहले हज करने के लिए जाता है, जब वो एहराम बांधता है एक इंसान, तो उसके अंदर एक खास किस्म की कैफियत पैदा हो जाती है कि मैं अपने रब के सामने, अपने परवरदिगार के सामने हाजिरी देने जा रहा हूँ। और ये जो कैफियत होती है उसमें रूहानियत को पैदा कर देती है। फिर इंसान जब आगे बढ़ता है, वो हज शुरू करता है, वहां पर जो वो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं देता है, तो वो अपने परवरदिगार के साथ जो उसका राब्ता हो जाता है, वो जो है वो बहुत सबसे अलग होता है, ठीक है। इसलिए हम कहते हैं फिर अखलाकी तरबियत कैसे होती है? ये तो रूहानी तरबियत थी ना, कि इंसान खास कैफियत में आ जाता है, उसे पता है कि मैंने नमाज अदा करनी है, यहाँ पर कोई गुनाह नहीं करना। लेकिन अखलाकी तरबियत कैसे होती है कि हम जो है, हर इंसान अपनी जिंदगी में अपने स्टैंडर्ड के हिसाब से लिबास पहनता है, लेकिन वहां क्या है, आपका स्टैंडर्ड खत्म हो गया है। वहां आप सब ने एक जैसा लिबास पहनना है, सफेद रंग का एहराम बांधना है, ठीक है। फिर वहां पर कोई कैद नहीं है, अगर किसी मुल्क का वजीर आजम भी है, किसी मुल्क का बादशाह भी है, कोई कितना ही करोड़पति अमीर इंसान क्यों ना हो, सब ने एक ही तरीके से इबादत करनी है। उनके लिए वहां पर कोई खास प्रोटोकॉल नहीं होगा। ये हमारी अखलाकी तरबियत होती है। और इतने रश में अगर इंसान, हमें वो सिखाया जाता है कि हमने कैसे लोगों के साथ जिंदगी गुजारनी है, कैसे लोगों के साथ गुजरना है, आगे पीछे जाना है। तो ये चीजें जो होती हैं, ये क्या होती हैं, हमारी अखलाकी तरबियत करती हैं, हमारे अखलाक में जो है बदलाव लाती हैं, इंसान को सिखाती हैं
کہ ہم جو ہے وہ کیسے اپنے اخلاق کو بہتر بنا سکتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ رہتے ہوئے اپنے پروردگار کو کیسے پہچان سکتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر ہے حج کے عظیم الشان اجتماع سے امت مسلمہ کی شان و شوکت کا اظہار ہوتا ہے. اب اگر آپ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے آخر حج کے لیے بیت اللہ کا انتخاب بھی کیوں کیا؟ اگر دیکھیں نا, سوچنے والی بات ہے کہ جیسے باقی عبادات ہیں, کہاں روزہ ہے تو اس کے لیے کوئی شرط نہیں رکھی, آپ اپنے گھر میں رکھ سکتے ہیں, نماز پڑھنی ہے آپ جہاں کہیں بھی ہے نماز پڑھ سکتے ہیں, آپ نے زکوٰۃ ادا کرنی ہے, صدقہ دینا ہے, خیرات کرنی ہے, اس کے لیے کوئی خاص مقام نہیں بتایا. نماز کے لیے بے شک مساجد بنا دی, لیکن اگر آپ کے پاس نہیں موقع آپ گھر میں بھی پڑھ سکتے ہیں. لیکن حج ایسی عبادت ہے کہ جس کے لیے ایک ہی جگہ کا انتخاب پروردگار نے کر لیا کہ آپ ایک مخصوص جگہ پہ جائیں گے, ادھر ہی جا کے آخر اس کی وجہ کیا ہے. اس لیے حج کے ذریعے جب حج پہ پوری دنیا سے مسلمان ایک جگہ اکٹھے ہوتے ہیں تو وہ مسلمانوں کی شان و شوکت کا اظہار ہے کہ مسلمان کتنی بڑی تعداد میں ایک جگہ پہ جمع ہو جاتے ہیں, اور اس وقت وہ اپنی رنگ نسل ہر قسم کی اپنی دولت کسی بھی چیز کو بھلا کر وہ صرف ایک مسلمان کی حیثیت سے وہاں پر اپنے پروردگار کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں. اپنے پروردگار کا حکم مان کر وہ جو ہے ایک جیسا لباس پہن کر, اس میں بعض اوقات کسی کا غلام شامل ہوتا ہے, کسی کا نوکر اس کے ساتھ ہوتا ہے, لیکن وہاں پر کوئی مالک نوکر نہیں ہوتا, سب اللہ کے سامنے ایک انسان کی صورت میں حاضر ہوتے ہیں. یہ حج جو ہے اس وقت پوری دنیا کے سامنے مسلمانوں کی شان و شوکت کو ظاہر کر رہا ہوتا ہے. دنیا خوف کھانے لگ پڑتی ہے کہ مسلمان اتنی بڑی تعداد میں جگہ پہ جمع ہے, اگر یہ سارے ابھی یہ پوری دنیا کے مسلمانوں کا تھوڑا سا حصہ ہے, اس سے یہ سبق لوگوں کو ملتا ہے, یہ ایک میسج جاتا ہے پوری دنیا میں کہ اگر یہ مسلمان حج کے علاوہ بھی, حج پہ تو کچھ لوگ ہیں نا, اگر یہ سارے مسلمان اکٹھے ہو جائیں تو پوری دنیا کا تختہ الٹ سکتے ہیں. اور در حقیقت یہ ہمارے لیے بھی درس ہے. اگر یہ پوری دنیا کے مسلمان ایک ساتھ ہو گئے, جیسے آپ جانتے ہیں کہ ابھی آپ لوگ سارے بچے سوشل میڈیا سے کنیکٹڈ ہیں, آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جو فلسطین میں ظلم و ستم ہو رہا ہے, اسرائیلی جو کر رہے ہیں, وہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ ساری دنیا کے مسلمان متحد نہیں ہیں. اگر ساری دنیا کے مسلمان ایک ساتھ اکٹھے ہو جائیں, اب پچھلے دنوں سعودی عربیہ نے جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کر لیا, اور یہ بہت بڑی تکلیف دہ بات ہے کیونکہ وہ اتنا جو ہے وہ امیر ملک ہے. تو ہمیں اسی طریقے سے سارے جو مسلمان امیر ملک ہیں وہ بھی ساتھ اکٹھے ہو جائیں. سارے دنیا کے مسلمان جب ایک ساتھ ہو جائیں گے تو غیر مسلم ہم سے خوف زدہ ہو جائیں گے, کبھی بھی مسلمانوں پر ظلم نہیں ہو سکتا. تو یہ اس بات کا درس ہے. بہرحال ہمارا جو ٹاپک تھا اس حساب سے جو حج ہے وہ مسلمانوں کی عظیم الشان اجتماع سے اس مسلمانوں کی شان و شوکت کا اظہار ہوتا ہے, کہ ظاہر ہوتا ہے کہ مسلمانوں کی کتنی بڑی شان ہے کہ مسلمان اتنی بڑی تعداد میں ایک جگہ پر جمع ہو گئے ہیں. اور اتحاد و یگانگت کا عملی مظاہرہ بھی ہوتا ہے. اتحاد و یگانگت کسے کہتے ہیں؟ آپس میں اتحاد, آپس میں اتفاق اور محبت. تو کیا مطلب ہوا کہ مسلمان جب ایک ساتھ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو نہ صرف ظاہری طور پر بلکہ وہ عملی طور پر اکٹھے ہوتے ہیں. تو یہ دنیا کو سبق مل جاتا ہے کہ یہ مسلمان اپنا گھر بار اپنی ہر چیز چھوڑ کر یہاں پر موجود ہیں, اور اس وقت ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ ہمارا لباس کیسا ہے. ان میں سے کسی نے کوئی قیمتی لباس زیب تن نہیں کیا, کوئی انسان جو ہے وہ اپنی دولت کا اظہار نہیں کر رہا, کسی عورت نے کوئی جیولری نہیں دکھائی اپنی, کوئی اپنا ہار سنگھار نہیں دکھایا, کسی مرد نے کوئی گھڑی کوئی جوتا کچھ ایسی قیمتی چیز نہیں پہنی. تو یہ عملی طور پر ایک ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں. تو یہ سائن ہوتا ہے, یہ نشانی ہوتی ہے کہ مسلمان جو ہے وہ اتحاد میں ہے اور ان کی شان کتنی بلند ہے. ٹھیک ہے. حج کا اصل فائدہ روحانی تربیت ہے. اور اب دیکھیں کہ جب ایک انسان حج کرنے جاتا ہے اس کی زندگی میں بہت سی تبدیلیاں آتی ہیں. ہم اپنے پروردگار کو حج پر جا کر بہت قریب سے محسوس کرتے ہیں. جو لوگ یہاں دور رہتے ہیں, اکثر لوگوں کے دل میں بہت تمنا ہوتی ہے کہ وہ حج کریں, تو جب ان کو اللہ تعالیٰ یہ موقع دے دیتا ہے, ان پہ خاص کرم ہوتا ہے, وہ حج کرنے جاتے ہیں, تو وہاں پر جب مخصوص کچھ دن گزارے جاتے ہیں ایک ہی حالت میں, انسان روحانی طور پر اپنے پروردگار کے قریب ہو جاتا ہے. جب وہ گواہی دے کے آتا ہے نا کہ لبیک اللہم لبیک, کہ میں پروردگار میں حاضر ہوں, تو اس کے بعد اس کا دل نہیں چاہتا کہ وہ پھر کسی اور کے سامنے کھڑا ہو کر جو ہے وہ اپنے کوئی گناہ کرے. اس کا پروردگار, اس کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کا پروردگار ہر لمحے اس کے ساتھ ہے. تو اس طریقے سے حج سے انسان کی روحانی عبادت ہوتی ہے. حج کرنے کے بعد, اور اگر کسی انسان میں حج کرنے کے بعد بھی کوئی تبدیلی نہیں آتی روحانی حساب سے, تو وہ سمجھ لے کہ اس کا حج قبول نہیں, کیونکہ حج
کرنے کے بعد انسان اپنے پروردگار کی اور قریب ہو جاتا ہے، اور اس لیے کہہ سکتے ہیں کہ حج ایک روحانی تربیت کا ذریعہ ہے، یہ قرب الہی کا بہترین ذریعہ۔ تو قرب الہی کیا ہے؟ اللہ کی محبت، اور ظاہر سی بات ہے کہ جب روحانی طور پر انسان بلند ہوتا ہے تو اپنے پروردگار کے قریب ہو جاتا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرے قریب وہ ہے جو پرہیزگار ہے۔ اللہ کے نزدیک زیادہ محبوب انسان کون سا ہے؟ جو جتنا پرہیزگار ہوگا وہ اتنا اپنے پروردگار کے قریب ہو جائے گا۔ پرہیزگار سے کیا مراد ہے؟ کہ ہم اپنی زندگی میں ہر کام میں سوچا کریں کہ ہمارا اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، ہم چھوٹی چھوٹی باتوں میں، چھوٹے چھوٹے کاموں میں اپنے پروردگار کو یاد کیا کریں۔ اور جب اگر کوئی انسان حج کر کے، ضروری نہیں کہ ہم حج کریں تو یہ سب چیزیں ہیں، حج کے علاوہ بھی ہمیں اس کے لیے کوشش کرنی ہے، لیکن کیونکہ ہمارا آج کا جو ٹاپک تھا وہ حج تھا، اس لیے ہم نے صرف حج کی بات زیادہ کی۔ لیکن ویسے بھی اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ جو انسان اپنے اللہ کی طرف بڑھتا ہے، قدم بڑھاتا ہے، اللہ کی خاطر وہ کوئی چیز چھوڑ دیتا ہے، اللہ کی خاطر وہ کسی کو معاف کر دیتا ہے، یا اللہ کی خاطر وہ کوئی اچھا کام کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے قریب ضرور بلاتا ہے، اس کو اپنے پروردگار کا قرب، اپنے اللہ تعالیٰ کی محبت نصیب ہوتی ہے۔ تو یہاں پر بھی ہم بات کرتے ہیں حج کے فائدے کی، تو حج سے انسان کو اللہ تعالیٰ کا قرب، اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوتی ہے، وہ اپنے پروردگار، اپنے رب کے اور قریب ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو پھر اس کے بعد ایک جو ہے ہم نے آخر میں اس سوال میں ایک رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ارشاد لکھنا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جس نے اس طرح حج کیا کہ گناہوں اور فضول باتوں سے بچا رہا تو وہ پچھلے گناہوں سے بالکل پاک ہو جاتا ہے۔ کہ دیکھیں کہ جب انسان حج کرتا ہے اور وہ حج کی فوراً بعد سے اپنے آپ کو اس طریقے سے بنا لیتا ہے کہ کوئی غلط کام نہیں کرتا، گناہوں سے بچا رہتا ہے، تو پھر اس کے جو سارے پچھلے گناہ ہیں پروردگار ان گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اور دیکھیں کہ کہا گیا کہ حج کرنے کے بعد انسان بالکل ویسا ہو جاتا ہے کہ جیسے وہ آج پیدا ہوا ہے۔ جیسے اب دو باتیں ہوتی ہیں، آپ اس کو ہمیشہ یاد رکھیے گا، دو چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ان کے بعد انسان کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو کر انسان ایسے ہو جاتا ہے جیسے وہ آج پیدا ہوا ہے۔ ایک وہ انسان جو اسلام قبول کرتا ہے، جب وہ اسلام قبول کرتا ہے تو جس دن وہ مسلمان ہوتا ہے گویا اس دن وہ پیدا ہوا ہے، اس کے پچھلے سارے جو نامہ اعمال ہے اس کو بند کر دیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے کہ اگر انسان سچے دل کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ حج کرتا ہے اور وہ کوشش کرتا ہے کہ میں آج کے بعد کوئی غلط کام نہیں کروں گا، تو پھر اس کے پچھلے سارے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے، اور وہ بالکل ایسے ہو جاتا ہے کہ جیسے وہ آج مادر شکم سے پیدا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے ہمارا تھا سوال کہ حج کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس لیے جو ہے اگر ہم اپنے پروردگار سے دعا ضرور مانگتے ہیں، ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے، اس کے دل میں یہ چاہت ہوتی ہے کہ وہ اپنے پروردگار کو یاد کرے، ٹھیک ہے، اور حج کرے۔ حج کی خواہش مسلمانوں کے دلوں میں بہت زیادہ موجود ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ پھر ہم یہ اپنے آپ کو پہلے اس قابل بھی بنائیں کہ اگر ہمیں ہمارا پروردگار بلاتا ہے، ضروری نہیں کہ ہم حج کرنے کے بعد اپنے گناہوں کو چھوڑ دیں، حج کرنے کے بعد ہم سب چیزوں کو چھوڑیں، پہلے سے کوشش کریں کہ ہم جو ہے وہ ایسے بن جائیں کہ ہمارا پروردگار ہمیں خود اپنی طرف بلائے، ہم اتنے نیک اور اتنے پرہیزگار بن جائیں کہ اللہ تعالیٰ خود ہمیں حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں بلائے، وہ چاہے کہ ہم جو ہے اس کا یہ بندہ اس کے پاس حج کرنے کے لیے آئے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا جو تھا آج کا سوال تھا کہ حج کے بارے میں کیا جانتے ہیں۔ ہم نے اس سوال میں ذکر کیا کہ حج ایک مالی اور ٹھیک ہے بیٹا میں بھیج دوں گی انشاءاللہ، وہ میں پہلے بھی بھیج دیتی ہوں۔ اچھا، ہم نے سوال کیا حج کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، پھر ہم نے اس میں پڑھا کہ حج ایک مالی عبادت ہے اور بدنی عبادت ہے۔ مالی عبادت سے کیا مراد ہے کہ اس میں مال خرچ ہوتا ہے۔ بدنی عبادت، اس میں انسان اپنے بدن کے ذریعے، اپنے جسم کے ذریعے مختلف عبادات کو سر انجام دیتا ہے۔ پھر زندگی میں صاحب استطاعت پر، ان کی جو طاقت رکھتا ہو، اس پر صرف ایک بات فرض ہے کہ حج ایک ایسی جامع عبادت ہے کہ جس میں تمام عبادات کی روح شامل ہے، اور بھی بہت کچھ ہے، اور یہ انسان کو روحانی اور اخلاقی تربیت جو ہے وہ ہماری حج کے ذریعے ہوتی ہے، اور حج کا اصل فائدہ جو ہے وہ روحانی تربیت ہے۔ یہ قرب الہی کا بہترین ذریعہ ہے اللہ کے قریب ہونے کا، اور حج کے بعد انسان بالکل ویسے ہو جاتا ہے کہ جیسے وہ آج ہے جو ہے اس دنیا میں آیا ہے، ٹھیک ہے، اور آج وہ شکم مادر سے پیدا ہوا ہے، اس طرح سے وہ اپنے پروردگار کے قریب ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، حج انسان کو گناہوں سے بالکل
पाक कर देता है। ये हमारा सवाल था। अब इस हवाले से बेटा अगर कोई सवाल आपने पूछना है जो हमने आज पढ़ा इस्लाम में इबादत का तस्वर, और उसमें हमारा तफसीली सवाल नंबर 4 था कि हज के बारे में आप क्या जानते हैं, जो हमने इसको दोबारा से दोहरा भी लिया। अब अगर कोई सवाल है बेटा इस हवाले से तो आप पूछ सकते हैं। ठीक हो गया, कोई सवाल नहीं है? ठीक है बेटा, ये जो इसका सवाल है मैं इसका स्क्रीनशॉट लेके आपको भेज दूंगी, ठीक है, ग्रुप में। और इंशाल्लाह जो है फिर वो अगर कोई मसला होगा तो आप उस बारे में दोबारा भी सवाल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। ठीक हो गया? चलिए जी, ठीक हो गया बेटा। फिर अगर आपको कोई सवाल नहीं है मजीद तो हम फिर अपना लेक्चर जो है वो यहाँ पर खत्म करते हैं। आप अपना ख्याल रखिएगा, इस सवाल को आप याद करेंगे और उसके अलावा आप इसको लिखेंगे, ठीक है, कॉपी पर लिख लेंगे और याद कर लेंगे। अगले लेक्चर तक के लिए इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।